آج کا سوال سورہ ابراہیم آیت نمبر 35 سے 41 کے لحاظ سے بتائیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے شہر کے لیے کیا دعا مانگی؟ آپشنز ہیں: اے، اس شہر کو امن والا بنا دے، بی، اس شہر کو مالداری میں سب سے بڑا بنا دے، سی، اس شہر کے تمام لوگوں کو نمازی بنا دے، ڈی، اس شہر سے بت پرستی کو مٹا دے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جو لوگ دوسروں کو اللہ کے برابر بناتے ہیں اور لوگوں کو اللہ کی راہ سے بہکاتے ہیں، ان سے سورہ ابراہیم آیت نمبر 28 سے 34 کے درمیان کیا کہا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے، مزے کر لو لیکن تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔